ईसा अलैहिस्सलाम जो पैदा हुए ना वो हुए 6 BC से लेकर 4 BC के अंदर, ठीक है। और ऑथेंटिक यही आता है कि वो 4 BC में पैदा हुए, बिफोर कॉमन एरा में, ठीक है। और पैदा कहाँ पर हुए? पैलेस्टाइन में, ठीक है। फ़लस्तीन, बैतुल मुक़द्दस, यरूशलेम में पैदा हुए, है ना। असल में उस टाइम पे एक फ़िलोसफर थे और तबीब भी थे। तो उनसे किसी ने कहा कि एलिया, यरूशलेम, बैतुल मुक़द्दस आज का ये फ़लस्तीन, उसमें एक शख्स है जो मुर्दे को ज़िंदा करता है। तो उन्होंने कहा वो यकीनन नबी होगा, मुर्दे ज़िंदा करना किसी इंसान के बस की बात नहीं। तो इसलिए कहाँ पे पैदा हुए ईसा अलैहिस्सलाम? यरूशलेम में, बैतुल मुक़द्दस। और अच्छा, इनकी जो ये पैदा हुए ना, इससे पहले मरियम अलैहिस्सलाम की स्टोरी के बारे में हम आते हैं। मरियम अलैहिस्सलाम जब पैदा हुई ना, तो उनकी तरबियत किसने की? मतलब उनको किसने पाला? हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने, ठीक है। ज़करिया अलैहिस्सलाम ने जब पाला, और ईसा अलैहिस्सलाम, मरियम अलैहिस्सलाम 31 साल की थी तब ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे, ठीक है। और ज़करिया अलैहिस्सलाम ने इनकी तरबियत की थी। अच्छा, इनके साथ एक और साथी था। मरियम अलैहिस्सलाम जब बड़ी हो गई ना, तो इनके साथ एक और साथी था, वो उनका कज़िन भी था, यूसुफ नज्जार उसको कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिखा है ना, यूसुफ नज्जार। तो यूसुफ नज्जार और मरियम अलैहिस्सलाम एक ही जगह पर मस्जिद में सफाई किया करती थी। मतलब उस मस्जिद की खिदमत किया करती थी। वो बैतुल मुक़द्दस के पास ही कोई मस्जिद थी छोटी सी, लेकिन उसकी खिदमत यही दो करते थे। ये कज़िन भी थे आपस में। तो एक मरतबा क्या हुआ, उस यूसुफ नज्जार ने अचानक से देखा कि मरियम अलैहिस्सलाम का पेट बड़ा हुआ है, मतलब वो हामिला दिख रही है ना। जाहिर सी बात है, उसका फिर क्वेश्चन रेज होना ही था कि भाई ये क्या हो रहा है। उससे पहले मरियम अलैहिस्सलाम के पास जिब्रील अलैहिस्सलाम आते हैं, और जिब्रील अलैहिस्सलाम मरियम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि आपको बच्चा पैदा होगा। उन्होंने कहा कि ना मुझे शादी हुई है, ना ही कुछ और है, मुझे कैसे बच्चा पैदा होगा? उन्होंने कहा अल्लाह जिस चीज़ को चाहता है वो कर देता है। और जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उसके मतलब ऐसे फूंक मारा जिब्रील अलैहिस्सलाम ने, तो उनके सीधा हमल ठहर गया, मतलब हमल जाहिर हो गया बिल्कुल 9 महीने का, जिब्रील अलैहिस्सलाम के फूंक की वजह से। अच्छा, जब ये बाहर आई मरियम अलैहिस्सलाम, और बिल्कुल एक पेड़ के अंदर, बिल्कुल एक पेड़ के नीचे जो है गई, खजूर का पेड़ था वो। तो वहाँ पे मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा काश इससे पहले मैं मर गई होती, ये कुरान के वर्ड हैं, काश इससे पहले मैं मर गई होती कि ये जो मुझे आजमाइश अल्लाह की तरफ से, आजमाइश का वो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक नबी को पैदा करना था वैसे ही, और अल्लाह ताला अपनी कुदरत भी दिखाना चाहते थे कि मैं बिना बाप के भी पैदा कर सकता हूँ। मैं सुना रहा था आपको, यूसुफ नज्जार ने जब देखा कि मरियम अलैहिस्सलाम का पेट बहुत बड़ा है, कि मतलब ये हामला है, तो उनके दिमाग में बहुत ज़्यादा ख्यालात उभरने लगे, और उन्होंने मरियम अलैहिस्सलाम से सवाल भी किए। लेकिन उससे पहले उन्होंने कहा कि यार मैं लोगों के सामने बोलूँगा अगर ये बात, लेकिन ये तो सही नहीं होगा, क्योंकि मरियम अलैहिस्सलाम मेरे साथ है और इसकी पाकदामनी, मतलब ये कितनी हया वाली है, कितनी शर्म वाली है, वो तो मुझे सामने है, मतलब ये कितनी तकवा वाली औरत है, मैं इसकी बात लोगों के साथ कैसे कर सकता हूँ? तो फिर इसने क्वेश्चन किया मरियम अलैहिस्सलाम से, और मरियम अलैहिस्सलाम से इसने सबसे पहला क्वेश्चन ये किया कि आप बताओ क्या बिना बीज के फसल हो सकती है? तो मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा क्यों नहीं हो सकती। उन्होंने दूसरा सवाल किया क्या बिना बारिश के पौधे उग सकते हैं? तो मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा क्यों नहीं हो सकते, बिना बारिश के भी पौधे उग सकते हैं। तो उन्हें क्या कहा, क्या बिना मुज़क्कर के, किसी मर्द के, किसी औरत से बच्चा पैदा हो सकता है? तो मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा क्यों नहीं हो सकता, जब अल्लाह चाहे तो हो सकता है। क्या आपने नहीं देखा कि जब बारिश नहीं थी, जब बीज नहीं था, तब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फसलों को पैदा किया सबसे पहले? क्या आपने नहीं देखा जब बारिश का कोई सिस्टम नहीं था, तब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो पहले पेड़ पैदा किए वो कैसे किए? और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये भी कुदरत रखता है कि बिना बाप के किसी को पैदा करे। क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आदम और हव्वा को बिना बाप के, माँ बाप के पैदा नहीं किया? मतलब ये उन्होंने रेफरेंस दिया। फिर यूसुफ नज्जार कहते हैं कि मुझे शर्म आ गई और मैं चुप बैठा, फिर मरियम अलैहिस्सलाम से मैंने कोई सवाल नहीं किया। और ये यूसुफ नज्जार ऐसे शख्स हैं जिन्होंने हिजरत में मदद की थी मरियम अलैहिस्सलाम की बहुत सारी चीज़ों में। और अब यूसुफ नज्जार ने कहा कि आप यहाँ से अब चले जाओ, ये जो मस्जिद की सफाई आप करें, आप मत करो, अब मैं जिम्मेदारी लेता हूँ, आपको दर्जे ज़िया होगा, आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स होगी, आप हामला हो, प्रेग्नेंट हो, तो आप यहाँ से चले जाओ। तो फिर मरियम अलैहिस्सलाम का बच्चा कहाँ पे होता है? एक खजूर के नीचे। उससे पहले मरियम अलैहिस्सलाम के घर में क्या होता है कि ताज़े खजूरें कभी कभी होती है, ताज़ा फल कभी कभी होते हैं, बेमौसम फल, बेमौसम सारी चीज़ें जो मौसम या एतबार से मतलब अवेलेबल नहीं हो सकती उस वक्त, है ना। सेब कहाँ सर्दियों में हो सकता है, बिल्कुल ताज़ा सेब। तो वैसे वैसे उनकी खजूरें, बिना मौसम के खजूरें उनके पास आया करती थी। तो जब उनसे उनके भाई का नाम था, मरियम अलैहिस्सलाम के भाई का नाम था हारून, जब वो पूछता था ये कहाँ से आई, उन्होंने कहा था अल्लाह भेजते हैं और कोई नहीं भेजता। तो मरियम अलैहिस्सलाम का इस तरह से मतलब वो प्रेगनेंसी और सारी चीज़ें हुई। तो फिर ईसा अलैहिस्सलाम 4 BCE में पैदा हुए, और तब मरियम 31 साल की थी, मरियम अलैहिस्सलाम, ठीक है। और जब ये पैदा हुए तो लोगों ने क्या कहा, अब तो लोगों ने कहना ही था कि यार न इसकी शादी हुई है ना कुछ हुआ, तो इसका बच्चा कैसे होगा। तो उन्हें जाहिर सी बात इल्ज़ाम लगाना ही था। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हिदायत दी कि जब तुमसे बच्चा पैदा हो जाए तो तुम किसी से बात नहीं करना, तुम कहना कि मेरा रोज़ा है।
उस टाइम पे रोज़े में बात नहीं की जाती थी, उनकी शरीयत में थी कि रोज़े में बात भी नहीं करनी किसी से। तो उन्होंने कहा कि मेरा रोज़ा है इसलिए मैं बात नहीं कर सकती। और जब उन्हें बहुत ज़्यादा तंग किया तो फिर कहा ये बच्चा तुम्हें जवाब देगा। तो फिर ईसा अलैहिस्सलाम बोलने लगे, वो कुरान में भी है कि मैं अल्लाह का नबी हूँ। ईसा अलैहिस्सलाम ने फिर बात करनी शुरू कर दी, है ना। ईसा अलैहिस्सलाम ऐसे नबी है और तारीख़ इंसानी में ऐसे शख्स हैं जो दूध पीते वक्त, मतलब अभी तो बच्चे हैं, अभी 6 महीने के, 2 महीने के, 1 महीने का या 10 दिन का मान लो, तो वो बात कर रहा है। ये हिस्ट्री में पहली मरतबा हुआ ईसा अलैहिस्सलाम के साथ। ईसा अलैहिस्सलाम ने उस वक्त क्या किया, बात की। इनके बारे में आता है, एक तो ये शख्स हैं ईसा अलैहिस्सलाम जिन्होंने तारीख़ इंसानी में बात की, और दूध पीते वक्त, मतलब दूध पीते टाइम जो पीरियड होता है ना 2 साल तक दूध पीने वाला, उसमें बच्चा बात नहीं करता, ठीक है, बहुत कम बातें करता है, बाबा दादा बोल सकता है लेकिन उसके अलावा कुछ नहीं बोल सकता। और दूसरा बच्चा है यूसुफ अलैहिस्सलाम की, जिसने गवाही दी थी। इन 2 बच्चों ने बचपन में ही बातें की हैं, है ना। इनके बारे में आता है तारीख़ इंसानी में। और ईसा अलैहिस्सलाम जब जने ना, तो शैतानों ने क्या देखा कि सारे शैतान जो है, जितने भी शैतान थे ना, वो बड़े शैतान के पास जमा हो गए कि भाई हम देखते हैं कि दुनिया के तमाम बुत जितने भी उन गिरजाघरों में, मंदिरों में और सारी चीज़ों में थे, वो सब गिर गए हैं। ये ऐसा क्या हुआ? और हमने पूरी कायनात छान मारी, हमें कोई ऐसी चीज़ नहीं मिली जिसकी वजह से ये बुत गिर गए। तो फिर शैतान ने कहा, जो बड़ा शैतान है ना, असली इब्लीस, उसने कहा कि मैं खुद देख के आता हूँ। तो उसने पूरे चक्कर लगाया, पूरे आसमानों ज़मीन का चक्कर लगाया, तारीख में आता है। फिर उसने देखा कि फरिश्ते एक जगह जमा है, वो पास आना चाहता है, फरिश्ते उसको पास नहीं आने, उसको धक्के मार के बाहर निकाल रहे हैं। तो फिर उसने देखा कि ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए। तो उन्होंने कहा एक ऐसे नबी पैदा हुए हैं तभी हमारी ये हालत हुई है, और हम पर इससे ज़्यादा भारी भरकम दिन आज तक नहीं गुजरा है। शैतानों ने कहा कि ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हो गए, दुनिया के तमाम बुत ज़मीन पर गिर गए। ये ईसा अलैहिस्सलाम को, ईसा अलैहिस्सलाम ऐसी शख्सियत है जो मौइज़ात से भरी पड़ी है ना। हम आगे सुनेंगे ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में। तो ईसा अलैहिस्सलाम बढ़ते जा रहे हैं, 12 साल के पहुँचे तो कहा जाता है फिर उन्होंने हिजरत भी की थी इजिप्ट की तरफ, है। इजिप्ट और सीरिया में वो रहने लगे थे, क्योंकि फ़लस्तीन में उस वक्त रोमन एम्पायर थी ना, ये रोमन एम्पायर। इसका एक बादशाह था, उसको किसी ने कहा, मतलब ईरानियन एम्पायर जो पर्शियन एम्पायर था ना, वो आया था इनके पास तोहफे तहफ़ लेकर। उनने कहा था कि हमने सुना है नजूमियों से या किसी और से सुना है हमने प्रेडिक्शन कि यहाँ पर एक बच्चा पैदा होगा, मतलब उसका सितारा तुलू होने, वो पैदा हो गया है, उसका सितारा तुलू होने वाला, मतलब वो बहुत बड़ी शख्सियत बनने वाला है। तो इस बादशाह ने इस डर से, ईसा अलैहिस्सलाम को उसको पता था ना, तो इसने कहा कि यार कहीं मेरी सल्तनत के खिलाफ ये ना हो जाए, इसलिए वो ईसा अलैहिस्सलाम के पीछे पड़ गया। लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम पर, उनके अम्मी पर पहले से वही आई और ये चले गए फिर इजिप्ट। यूसुफ नज्जार भी इनके साथ, ये कहा जाता है, ठीक है। और दूसरी बात मिलती है फिर इजिप्ट से शाम चले गए थे, फिर शाम वापस आ गए थे, और आखिरी टाइम पे ये फिर से फ़लस्तीन में रहने लगे थे, ठीक है। तो ये शैतान का तज़किरा, फिर रोमन एम्पायर वहाँ पर थी। अच्छा, ईसा अलैहिस्सलाम इसी तरह से बढ़ रहे हैं और मौइज़ात उनके साथ है। हर मौइज़ा उनके लोग तो उसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे ना, जाहिर सी बात है। जो मुर्दों को जिंदा करे, जो बहुत सारी चीज़ें करे, तो उसकी तरफ लोग अट्रैक्ट नहीं होंगे। और नबी भी है, ठीक है। उनकी नबूवत तो वो लेट मिली थोड़ी, लेकिन वो अलग बात है, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा उनकी नबूवत कब मिली। और फिर मरियम अलैहिस्सलाम का इंतकाल भी हो गया। वो मरियम अलैहिस्सलाम 50 साल की उम्र में इंतकाल कर रही है, ठीक है। और इनके अबू का नाम इमरान था, ठीक है। और इनकी अम्मी का नाम भी आता है तारीख में, इनकी बहन का भी नाम, जो ज़करिया अलैहिस्सलाम की कौन थी, बीवी, ठीक है। ज़करिया अलैहिस्सलाम की बीवी और मरियम अलैहिस्सलाम की माँ कौन थी, आपस में ये बहनें थी। इस तरह से यहया अलैहिस्सलाम और ये क्या हो गए, खालूजात, ठीक है। मरियम अलैहिस्सलाम और यहया अलैहिस्सलाम आपस में खालूजात है। और फिर ईसा अलैहिस्सलाम भी इनसे पैदा हो, तो मरियम अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया। अच्छा, इससे पहले कहा जाता है कि वहाँ पर मरियम अलैहिस्सलाम जब ये इजिप्ट का सफ़र कर रही थे ना, तो मरियम अलैहिस्सलाम एक मरतबा क्या हुआ कि वो एक रईस के अंदर, सालेह रईस था एक नाम, ये मैंने लिखा है ना, सालेह रईस एक शख्स था, वो बड़ा अमीर था, सालेह उसका नाम था। उसके यहाँ ये रात को ठहरे, उसके यहाँ ये अब ये रात को ठहरे, तो उसी रात उसके घर में चोरी हो गई, मतलब सारे जेवरात, सारी चीज़ें चोरी हो गई। अब वो परेशान है सुबह, और उसकी परेशानी से मरियम अलैहिस्सलाम भी परेशान हो। जाहिर सी बात है, बादशाह को चोरी हो गई, इतने कीमती जवाहरात और सोने चांदी चोरी हो गई, तो जाहिर सी बात उसने परेशान होना ही था। तो उसके साथ मरियम अलैहिस्सलाम भी परेशान हो गई। जब ईसा अलैहिस्सलाम ने मरियम अलैहिस्सलाम की परेशानी देखी ना, और अभी तो ये ईसा अलैहिस्सलाम बच्चे ही थे, कितने बच्चे थे, 10, 15, 20 साल के होंगे, है ना। अभी मतलब पूरी उस एज पर नहीं पहुंचे थे, 15 साल के मान लो। तो उस परेशानी से ये भी परेशान हो गए, मरियम अलैहिस्सलाम की परेशानी से ये भी परेशान हो गए। और उन्होंने कहा कि अम्मा आप फिक्र ना करो, मैं चोर को ज़रूर निकालूंगा। और उन्होंने कहा कि यहाँ पर जितने भी मसाकीन है ना, जो गरीब गुरबा है, वो सारे मेरे सामने जमा किए जाए। ईसा अलैहिस्सलाम के पास ये सारे लोग जमा किए गए। उसमें से एक था अंधा और एक था अपाहिज, मतलब टांग से लंगड़ा था, वो चल नहीं पाता था। तो ईसा अलैहिस्सलाम ने उस अंधे से कहा कि भाई इसको कंधे पर चढ़ाओ, इस अपाहिज को कंधे पर चढ़ाओ।
تو اس نے کہا کہ یار میں تو اندھا ہوں، میں اس کو کندھے پر کیسے چڑھا سکتا ہوں؟ تو عیسیٰ علیہ السلام نے کہا رات کو تم نے چوری کے لیے کیسے اس کو کندھے پر چڑھایا تھا؟ تمہیں اس وقت نظر نہیں آ رہا تھا؟ یہ مطلب عیسیٰ علیہ السلام کے ایسے وہ معجزات تھے نا، انہوں نے مان لیا، اور مانا نہیں، ابھی نے انہوں نے مانا، اور اس لنگڑے کو کہا کہ تم اندھے کے کندھے پر چڑھ جاؤ۔ نے کہا کہ میں کیسے چڑھوں، میں تو لنگڑا ہوں۔ نے کہا رات کو پھر تم نے ہاتھ کیسے ڈالا تھا اس زیورات کو چوری کرنے کے لیے اور اس کے کندھے پر تم چڑھے تھے؟ پھر ان دونوں کا راز آشکار ہو گیا، مطلب راز کھل گیا نا، تو وہ دونوں چور نکلے۔ اور عیسیٰ علیہ السلام کو یہ بادشاہ، یہ جو رئیس تھا نا، سولے رئیس، یہ اس مال میں سے آدھا گفٹ کرتا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے نہیں لیا، کہا ہم مال لینے نہیں آیا، آپ نے ہمیں پناہ دی، یہی بہت کافی ہے۔ پھر عیسیٰ علیہ السلام یہاں سے چلے تھے، لیکن عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات بچپن سے جاری تھے۔ عیسیٰ علیہ السلام کو جتنے معجزے دیے گئے اتنے کسی نبی کو معجزے نہیں دیے گئے، ٹھیک ہے؟ ان کو میریکلز ملے نا بہت زیادہ، یہ میں یہاں پہ لسٹ بھی بنائی ہے۔ سب سے پہلے وہ مردوں کو زندہ کرتے تھے، یہ کوئی کون کر سکتا مردوں کو زندہ؟ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس ایسا معجزہ کہ مردوں کو زندہ کر رہے ہیں، اللہ کے حکم سے، قم باذن اللہ، اللہ کے حکم سے کھڑا ہو جاؤ، اور مردہ قبر سے زندہ، مطلب زندہ ہوتا تھا، قبر سے اٹھتا تھا بالکل زندہ۔ تو ایسا معجزہ کسی کے پاس مت ہو سکتا تھا۔ دوسرا معجزہ ان کے پاس کہ بیمار کتنا ہی بیمار ہو، کو مطلب بالکل حد لیول کا بیمار ہو نا، اس کے اوپر ہاتھ پھیر دے گا تو وہ بالکل شفا یاب ہو جائے گا، مطلب اس کو شفا مل جائے گی۔ ایسا معجزہ کسی کے پاس نہیں۔ اور تیسرا معجزہ ان کے پاس تھا کہ مٹی کی چڑیا بنائی، مٹی کا کوئی پرندہ بنایا، اس میں پھونک مار دی، وہ اڑنے لگا بالکل زندہ، مطلب اس کے اندر جان پڑ گئی۔ عیسیٰ علیہ السلام کے معجزے۔ اور چوتھی کہ مطلب اندھا، مادرزاد اندھا ہوتا ہے نا، بچپن سے اندھا، اس کے آنکھوں پر ایسے ہاتھ پھیر دیا، اس کو روشنی آ گئی، ہے نا؟ کوہڑی، جس کو کوہڑ ہے نا، اس کو کوئی علاج نہیں تھا اس ٹائم پہ، اس کو ہاتھ پھیر دیتا تھا، اس کو شفا مل جاتی تھی۔ مطلب اتنے سارے معجزات۔ اور پھر کیا، آسمان سے کھانا، لوگوں نے ان سے فرمائش کی کہ بھائی ہم تھوڑا آسمان سے، مطلب آپ آسمان سے کھانا تو لاؤ، مطلب ہم بھی تو دیکھنا چاہتے ہیں کہ آسمان کا کھانا کیسا ہوتا ہے۔ اس فرمائش پر آسمان سے کھانا بھی اتر گیا۔ تو اتنے معجزے کسی کے پاس نہیں ہے، تبھی تو عیسائیوں نے کیا کیا، اتنا زیادہ غلو کیا کہ ان کو اللہ کا بیٹا کہنے لگے، ٹھیک ہے؟ اور مریم علیہ السلام کو کیا کہنے لگے؟ اللہ کی بیوی، نعوذ باللہ، ٹھیک ہے؟ مطلب اس طرح سے عیسائیوں کے اندر یہ چیز رائج ہو گئی۔ اور اللہ رب العزت نے پھر قرآن میں خود ہی فرمایا، عیسیٰ علیہ السلام سے مخاطب ہو کر، کل قیامت کے دن اللہ رب عیسیٰ علیہ السلام سے مخاطب ہو جائیں گے نا، سورہ مائدہ میں ہے غالباً، تو انہوں نے کہا کہ اے عیسیٰ، مریم کے بیٹے، کیا تم نے ان کو کہا تھا، ان لوگوں کو کہا تھا کہ تم میری عبادت کرو اور اللہ کے ساتھ مجھے شریک کرو؟ عیسیٰ علیہ السلام ایسا لگتا ہے نا، تفسیر میں آپ دیکھو کہ عیسیٰ علیہ السلام ایسا لگتا ہے جیسے کانپ رہے ہو وہاں پر۔ عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے کل قیامت کے دن، یا اللہ میں کیوں کہوں گا ان کو کہ میری عبادت کرو، انہوں نے تو اتنا غلو کر دیا کہ مجھے ہی خدا کا بیٹا بنا دیا۔ تو اللہ رب العزت کب عیسیٰ علیہ السلام سے بھی اس کے بارے میں سوال کریں گے۔ سورہ مائدہ میں بھی ہے نا، یہاں میں نے ریفرنس دیا ہے، سورہ مائدہ یہ والی آیت، اس کے اندر یہ ہے نا، یہ ساری چیزیں ہیں۔ تو اب عیسیٰ علیہ السلام اس طرح سے ریز ہو رہے ہیں، اور بادشاہوں، وہاں کا جو بادشاہ ہے نا، ظاہر سی بات ہے ایسا بندہ پیدا ہو رہا ہے، اور جو آخری مسیحا تھا نا، آخری نبی جو بنی اسرائیل میں پیدا ہونے والا تھا، وہ یہی تھا۔ اسی کو مسیح بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ مسیح کہتے ہیں کہ مطلب یا تو ایک مطلب بہت زیادہ سیر و تفریح کرنے والا، ایک مطلب تو اس کا بھی یہ بھی ہے، ایک مطلب ہوا یہ کہ جس کی جو شفا دیتا ہے لوگوں کو، ہے نا، وہ بھی مسیحا ہی ہوتا ہے نا۔ اور اس کا انگلش میں نام بھی جیزس ہے، ٹھیک ہے؟ جیزس اس کو اس میں کہتے ہیں، کرسچن وغیرہ جیزس کے نام سے، وہ عیسیٰ نہیں کہتے، وہ جیزس ہی کہتے ہیں۔ ہاں، عیسیٰ مسیح اسی کو کہتے ہیں نا، عیسیٰ علیہ السلام کو ہی۔ تو یہودیوں کو یہ بات ہضم نہیں ہوئی، ٹھیک ہے؟ یہودی بھی اس ٹائم پہ تھے نا، جو آخری مسیحا، میں مسیحا کی بات کر رہا تھا، جو آخری مسیحا ہے نا، جو یہودیوں کے اندر آخری نبی آنے والا تھا بنی اسرائیل کے اندر، وہ عیسیٰ علیہ السلام تھے۔ لیکن عیسیٰ علیہ السلام جب آئے تو یہودیوں نے کیا کیا، بنی اسرائیل نے کیا کیا، اس کو مانا ہی نہیں۔ کیونکہ ایک عورت آئی عیسیٰ علیہ السلام کے پاس، انہوں نے کہا کہ بھائی، وہ یمنی عورت تھی، انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ میری ہدایت کا سامان آپ لے کر آئے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ میں بنی اسرائیل کی بھیڑ بکریوں کے لیے آیا ہوں، میں تمہارے لیے ہدایت کا سامان نہیں لایا ہوں۔ اس کا مطلب کیا تھا؟ اس کا مطلب تھا کہ مجھے صرف بنی اسرائیل کے لیے مختص کیا گیا ہے، بنی اسرائیل کے لیے خاص کیا گیا ہے۔ ہر نبی کو جو کسی قبیلے کے لیے، کسی معاشرے کے لیے جو ہے خاص کیا جاتا تھا، وہ پورے عالم کے لیے نبی نہیں بنا کر بھیجا گیا تھا۔ وہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے نا، تو پھر اللہ نے قانون بدل دیا، پھر لا بدل گیا، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پورے عالم کے لیے نبی بنا کر بھیجا گیا۔ لیکن عیسیٰ علیہ السلام کو خالص بنی اسرائیل کے لیے، جب بنی اسرائیل میں یہ آخری نبی آنے والا تھا نا، اس کے بعد سیدھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے، لیکن یہودیوں نے کیا کیا، اس کو مانا نہیں، اور وہ ابھی تک اسی مسیحا کی تلاش میں ہے، اور وہ دجال کو اپنا مسیحا مانتے ہیں کہ دجال آئے گا اور ہماری مدد کرے گا، حالانکہ اللہ رب العزت نے ان میں آخری نبی یہی پیدا کرنا تھا، عیسیٰ علیہ السلام، لیکن انہوں نے اس کو مانا نہیں اور دجال کے پیچھے پڑ گئے۔ وہ تو ہم آگے آئیں گے نا، جب سیکنڈ
مطلب عیسیٰ علیہ السلام کی سیکنڈ کمنگ ہوگی تو پھر عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ آئیں گے نا تو پھر دجال کو قتل کریں گے، وہ ہم ابھی آگے پڑھیں گے۔ تو عیسیٰ علیہ السلام اس طرح سے ریز ہو رہے ہیں اور معجزات اور ساری چیزیں عیسیٰ علیہ السلام کے پاس ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے حوارین بھی تیار کیے تھے جو تبلیغ کرتے تھے، ہے نا۔ عیسیٰ علیہ السلام جیسے صحابی ہوتے ہیں نا ویسے حوارین ہوا کرتے تھے، اور عیسیٰ علیہ السلام کے 12 حوارین تھے، ٹھیک ہے۔ آپ نے وہ واقعہ سنا ہے کہ ایک مرتبہ کیا ہوا کہ ایک بندہ آیا عیسیٰ علیہ السلام کے پاس باہر سے نا، وہ گاؤں کا بندہ تھا، تو اس نے عیسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ میں آپ کی صف میں شامل ہونا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، لیکن ایک حوارین نے کہا آیا بڑا اب، تو اس وجہ سے اللہ رب العزت نے نیچے فرشتہ بھیجا کہ اس حواری سے کہو، یہ جو تمہارا صحابی ہے نا، اس سے کہو کہ دوبارہ اعمال شروع کر دے، اس کے سب اعمال غارت کر دیے گئے، اور یہ جو گاؤں کا بندہ ہے نا جو تمہارے ساتھ جڑنے آیا تھا، اس کو بھی کہو دوبارہ سے اعمال شروع کرو کیونکہ ہم نے اس کے تمام گناہ مٹا دیے، ہے نا۔ یہ تو آتا ہے کہ مطلب عاجزی کے اندر یہ ساری چیپٹر آتے ہیں، لیکن حوارین کا قصہ آپ نے سنا ہے، اس میں تو آپ نے سنا ہی ہوگا۔ تو اس میں 12 حوارین تھے عیسیٰ علیہ السلام کے، ان میں سب سے پہلے تھا اندریاس، اسے انگلش میں اینڈریو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یعقوب نام کا ایک حواری تھا، یوحنا نام کا، اس کو جان بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پیٹر نام کا ایک حواری تھا، اور تھا بطلماس کا نام کا ایک تھا، ہے نا، حواری، اور متا کا ایک تھا، اس کو میتھیو بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تھامس، ٹھیک ہے، یہ بھی ایک ان کا حواری تھا۔ یعقوب، دوسرا یعقوب ہے وہ بھی ان کا حواری تھا، اور ٹیڈریس یہ 9واں ہے، یہ بھی ان کا حواری تھا، اور 10واں تھا یہودا، اور 11واں تھا فلپس، ان کا نام فلپس ہے انگلش میں، ٹھیک ہے، اور 12واں تھا سمعان، ان کو سائمن بھی کہتے ہیں، سمون یا سائمن اس طرح سے نام ان کا ہے۔ یہ 12 حوارین کے نام آتے ہیں۔ اور پھر عیسیٰ علیہ السلام کے بعد جو اصحاب کہف کا واقعہ آتا ہے نا، وہ تو اس میں تاریخی روایت بہت زیادہ ہے، لیکن وہ اصل میں پیش آیا تھا عیسیٰ علیہ السلام کے بعد ہی، ٹھیک ہے، وہ پہلے نہیں آیا تھا۔ اوتھینٹک روایت جو ہے نا وہ اصحاب کہف کی، وہ عیسیٰ علیہ السلام کے بعد ہی آئی تھی، ٹھیک ہے۔ لیکن عیسیٰ علیہ السلام اب اس طرح سے لوگوں کے سامنے آ رہے ہیں نا، اب بادشاہ کو لگ رہا ہے کہ ہمارے سامنے خطرہ ہے، اور یہودیوں نے بادشاہ سے، جو رومن امپائر تھی نا اس وقت، اس کو شکایت کر دی کہ بھئی جو عیسیٰ ہے نا یہ کہتا ہے میں خدا کا بیٹا ہوں، جھوٹی انہوں نے کہا۔ بعد میں عیسائیوں نے یہ تو کہا کہ یہ خدا کا بیٹا ہے، لیکن اس ٹائم پہ یہودیوں نے جھوٹ کہا اس بادشاہ سے تاکہ اس کو مار دے، کہا یہ کہہ رہا ہے خدا کا جھوٹا ہے، اور یہ جھوٹا ہے، یہ نبی نہیں ہے، یہ کذاب ہے، مطلب نعوذ باللہ۔ اس ٹائم پہ وہ یہودی کہنے لگے، تو پھر بادشاہ نے آرڈر دے دیا کہ بھائی اس عیسیٰ کو گرفتار کیا جائے حوارین کے ساتھ۔ تو پھر ایک مرتبہ کیا ہوا کہ عیسیٰ علیہ السلام اپنے حوارین کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، تو اچانک سے فوج آ گئی، اچانک سے یہودی آ گئے، اور انہوں نے کیا کر لیا، عیسیٰ علیہ السلام کو پکڑ لیا۔ اور عیسیٰ علیہ السلام کو پکڑ لیا تو 2 روایتیں اس کے اوپر ملتی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت اسی وقت چینج کر لیا، مطلب اس کو آسمانوں پر اٹھا لیا، اور عیسیٰ علیہ السلام کی شکل کسی اور کو دی، انہوں نے اس کو لٹکا دیا سولی پر۔ اور دوسری روایت ملتی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جب آئے نا ان کے ساتھ، اور وہ ایک کمرے میں ٹھہرے، اس سے پہلے ایک مطلب خیمہ ہی سمجھ لیں ہم، خیمے میں ٹھہرے، تو وہاں پر جو بندہ عیسیٰ علیہ السلام کو باہر لینے کے لیے آیا تھا نا سلیب کی طرف، تو اللہ رب العزت نے اسی کو عیسیٰ علیہ السلام کی شکل میں چینج کر دیا، اور عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں پر اٹھا لیا۔ اور انہوں نے، ان یہودیوں نے اور بادشاہ نے عیسیٰ علیہ السلام کی جگہ اس کو سولی پر لٹکا دیا، کیونکہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کا ہم شکل بن گیا تھا نا، تو ان کو لگا ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو کس پر چڑھا دیا، سولی پر، حالانکہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے آسمانوں پر اٹھا لیا۔ اور اللہ رب العزت نے اس کا ذکر قرآن میں بھی کہا کہ یہ جو کہتے ہیں نا کہ ہم نے اس کو لٹکایا اور مار دیا، ایسا نہیں ہے، بلکہ ہم نے اس کو آسمانوں پر اٹھا لیا گیا تھا۔ عیسیٰ علیہ السلام کو نہ ہی مارا گیا تھا، نہ ہی سولی پر چڑھایا گیا تھا، نہ قتل کیا گیا، کچھ بھی نہیں، بلکہ ہم نے اس کو آسمانوں پر اٹھا لیا تھا۔ لیکن یہ جو عیسائی ہے نا، یہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو جو ہے صلیب پر لٹکایا گیا تھا، اور ان کی جو صلیب ہوتی ہے اس میں لٹکا ہوا وہ پلس جیسا، وہ اسی لیے ہوتا ہے، مطلب عیسیٰ علیہ السلام کو ایسے لٹکایا گیا تھا صلیب پر، تو اس لیے وہ بھی یہاں پر لٹکاتے ہیں وہ پلس جیسا، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے عیسیٰ علیہ السلام کی مطلب ڈیتھ نہیں کہیں گے، اور اس عیسیٰ علیہ السلام کی اس ٹائم کتنی ایج تھی، 33 عیسیٰ علیہ السلام کی اس وقت ایج تھی۔ تو عیسیٰ علیہ السلام کی اس طرح سے مطلب نبوت ختم ہو جاتی ہے اور ساری چیزیں، اور پھر عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پر چلے جاتے ہیں۔ وہاں اللہ رب العزت نے ان کو، تاریخی روایت ملتی ہے کہ کھانے پینے سے پاک کر دیا، اور کیا کر دیا، نورانی لباس پہنا دیا، اور وہ فرشتوں کی صف میں شامل ہو گئے، مطلب وہ ادھر ہی رہ گئے فرشتوں کے ذات ہی۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شاید ان کو دیکھا بھی تھا، شاید غالباً جب معراج کا سفر ہوا تھا تو اس میں انہوں نے دیکھا تھا کہ نہیں، وہ تو ایک الگ چیپٹر ہے، لیکن عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پر۔ اور پھر دوبارہ عیسیٰ علیہ السلام کی سیکنڈ کمنگ کب ہوگی، وہ قیامت سے قریب ہوگی۔ وہ اللہ رب العزت نے تو قرآن میں اس کا ریفرنس نہیں دیا، لیکن حدیث میں اس کا تذکرہ آتا ہے کہ مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام قیامت سے قبل پھر سے آ جائیں گے، آپ دیکھو گے کہ وہ کیا کریں گے، وہ پوری دنیا کو اسلامی نظام سے بھر دیں گے، اسلامی حکومت سے بھر دیں گے، اور پھر کیا ہوگا،
مطلب شیر اور بکری ایک ساتھ پانی پئیں گے، مطلب جو جانور ہیں نا آپس میں جو لڑتے ہیں، آپس میں ایک دوسرے کو کھاتے ہیں، وہ ایک ساتھ پانی پی رہے ہوں گے، ایک ساتھ رہتے ہوں گے، مطلب ایسا انصاف دنیا میں قائم ہوگا۔ اور عیسیٰ علیہ السلام جب دنیا میں آئیں گے نا، جب ان کی سیکنڈ کمنگ ہوگی تو وہ کہاں پر اتریں گے آپ کو پتہ ہے؟ وہ اتریں گے دمشق کی جامع مسجد میں، ڈمسکس ہے نا شام میں، دمشق ہے، اس کی جامع مسجد میں صبح فجر کے ٹائم پر اتریں گے، اور فرشتے ان کو اتاریں گے، ان کے بالوں سے پانی ٹپک رہا ہوگا، اور ان کو لوگ سیڑھی لگا کر نیچے اتاریں گے، اور دیکھیں گے کہ امام مہدی جو ہے وہ نماز پڑھا رہے ہوں گے، اور عیسیٰ علیہ السلام اس کے پیچھے آئیں گے۔ تو امام مہدی کیا کرے گا کہ مطلب پیچھے ہٹ جائے گا، نماز پڑھا کے عیسیٰ علیہ السلام کو کہے گا کہ آپ نماز پڑھا لو، تو عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے کہ نہیں، اقامت آپ کے لیے کہی گئی ہے اس لیے میں نماز نہیں پڑھاؤں گا، نماز آپ پڑھا لو، ٹھیک ہے؟ تو عیسیٰ علیہ السلام کس کی اقتدا میں نماز ادا کریں گے؟ امام مہدی کی، اور پھر یہاں سے جا کر وہ دجال کو قتل کریں گے، وہ ساری چیزیں، اور پھر حدیث میں بھی آتا ہے وہ ساری چیزوں میں، وہ دجال جب آئے گا نا تب عیسیٰ علیہ السلام ہی اس کو قتل کریں گے۔ یہ اس سے پہلے بھی روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اس پہ ایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی ایک شخص تھا جس کا لوگوں کو گمان تھا کہ شاید یہی دجال ہے، کیونکہ اس کے حرکات تو سکنات ویسی تھی، مطلب وہ ایسی حرکتیں کرتا تھا نا، اس کا نام مجھے سبا، کچھ ابن سبا کی اس طرح سے نام تھا، ٹھیک ہے؟ تو مطلب لوگوں کو یہ شک تھا کہ کہیں یہی دجال نہ ہو۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حضرت عمر سے کہ اگر اس زمانے میں بھی آ بھی گیا تو ہم اس کا کچھ نہیں کریں گے، وہ عیسیٰ علیہ السلام ہی اس کو قتل کریں گے، ٹھیک ہے؟ یا تو کوئی نبی ہی قتل کر سکتا اس کو، یا تو عیسیٰ علیہ السلام، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو کر سکتے تھے، لیکن یا تو عیسیٰ علیہ السلام ہی اس کو قتل کریں گے، ٹھیک ہے؟ وہ عیسیٰ علیہ السلام کے لیے مختص کر لیں، مطلب عیسیٰ علیہ السلام ہی اس کو قتل کریں۔ وہ کیوں؟ وہ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس ایسے معجزے ہیں نا، وہ سپر پاورز کے درمیان جنگ ہوگی، وہ جو دجال ہوگا نا اس کے پاس بھی سپر پاور ہوگی، عیسیٰ علیہ السلام کے پاس تو پہلے سے اتنی سپر پاور ہے کہ مطلب اتنی آنکھیں، عیسیٰ علیہ السلام جہاں سے چلیں گے نہ لوگ اس کے مطیع ہو جائیں گے، مطلب وہ خنزیر کو ذبح کر دیں گے، سارے عیسائی مسلمان ہو جائیں گے۔ یہ ساری چیزیں جو ہوں گی نا، یہ کس وجہ سے ہوں گی؟ کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس وہ معجزات ہے، عیسیٰ علیہ السلام کے پاس وہ ساری چیزیں ہیں، ان کے پاس وہ ٹیکنالوجیکل مطلب ساری اسپیکٹس ہیں، مطلب ساری چیزیں ان کے پاس ہے، ایڈوانسمنٹ ان کے پاس ہے۔ اس ٹائم پہ اتنی ایڈوانسمنٹ ہے، میریکل کے سامنے ٹیکنالوجی زیرو ہے، ٹھیک ہے نا؟ کتنی ہائی لیول کی ٹیکنالوجی ہو گئی، میریکل کے سامنے وہ تب بھی زیرو ہے نا؟ کہ بیمار کی کتنی مطلب ہائی لیول کی دوائیاں بن جائیں، ساری چیزیں بن جائیں، پھر بھی اتنی جلدی تو نہیں ہوگا کہ کوئی ہاتھ پھیر دے اور ساری بیماری دور ہو جائے، اتنا بھی نہیں، اتنی جلدی بھی نہیں ہو سکتا نا۔ تو میریکل کے سامنے ٹیکنالوجی زیرو ہوتی ہے۔ تو جب عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو ان کے وہ معجزوں کی بھرمار ہوگی، تو جب وہ آئیں گے تو دجال سے جو ٹکر ہوگی نا، وہ سپر پاورز کے درمیان جنگ ہوگی، مطلب دو سپر پاورز کے درمیان، وہاں پر عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کریں گے۔ اور یہ کہاں پر کریں گے؟ میں نے آپ کو پچھلی کلاس میں پڑھایا تھا، مقام لد، باب لد ہے نا، مقام پتہ کہاں پہ ہے؟ داؤد علیہ السلام نے جہاں پر جالوت کو قتل کیا تھا نا، جو گلیل مار کر اور پتھر مارا تھا یہاں پر اور اس کا سر پھٹ گیا تھا، اسی مقام پر عیسیٰ علیہ السلام کس کو قتل کریں گے؟ دجال کو قتل کریں گے، ہے نا؟ اور دجال کا اور عیسیٰ علیہ السلام کے اس پر میں نے پہلے بھی ویڈیو بنائی ہے اور بھی بنائیں گے اس پر، وہ ایک الگ سپریٹ ویڈیو بنے گی، لیکن وہ الگ بات ہے۔ تو پھر یہاں سے مہدی اور عیسیٰ علیہ السلام کا پھر سے دور شروع ہوگا، اور عیسیٰ علیہ السلام اس امت میں کہا جاتا ہے 40 سال رہیں گے، ٹھیک ہے؟ 40 سال رہیں گے، 40 سال میں ان کے شاید بچے بھی ہوں گے، بیوی بھی ہوگی، ایسا کہا جاتا ہے، لیکن یہ کہاں تک اوتھینٹک ہے وہ تو اب فیوچر میں ہی پتہ چلے گا، لیکن حدیث میں ان کے بچوں وغیرہ کا ذکر نہیں آتا۔ تو عیسیٰ علیہ السلام اس امت میں 40 سال تک رہیں گے، اور پھر جو ہے امن و امان ہوگا، ساری چیزیں۔ جب عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا سے چلے جائیں گے تو لوگ پھر سے گمراہ ہو گئے، اس کے بعد قیامت آ جائیں گی۔ اور عیسیٰ علیہ السلام کے بعد کہا جاتا ہے کہ یہ جو دجال مار دیا جائے گا نا، دجال قتل ہوگا، تو اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ یاجوج اور ماجوج نکلیں گے، جو ذوالقرنین علیہ السلام نے ان کے لیے دیوار بنائی تھی، ان کے اوپر بھی میں نے ویڈیو بنائی ہے، وہ الگ سے کلاس ہوگی، ٹھیک ہے؟ ذوالقرنین علیہ السلام اور یاجوج ماجوج، وہ ساری چیزیں وہ ٹیکنالوجیکل اعتبار سے اس کے لیے میں ایک انڈیویجول سپریٹ ویڈیو بناؤں گا، ٹھیک ہے؟ وہ تو ایک الگ بات ہے، لیکن یاجوج ماجوج اس کے بعد نکلیں گے، ٹھیک ہے؟ اللہ رب العزت ان کو بھی مار دے گا، ان کے اندر ایک بیماری پیدا ہو جائے گی، وہ عیسیٰ علیہ السلام کی دعا سے ہی ہوگی۔ عیسیٰ علیہ السلام دعا کریں گے یا اللہ ان کو ختم کر دے، کیونکہ یہ لوگوں کے اندر فساد مچا رہے ہیں، کیونکہ وہ نکلیں گے تو بحیرہ تبریہ جو سی آف گیلیلین ہے اسرائیل کے پاس، اس کو پی کر خشک کر دیں گے، وہ ایسے لوگ ہیں۔ تو پھر عیسیٰ علیہ السلام کی دعا کی وجہ سے ان کو بیماری لگ جائے گی، اللہ رب العزت کے اندر ایک بیماری پیدا کر دیں گے، وہ سارے مر جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو یاجوج ماجوج جو ہے یہاں پر مر جائیں گے، عیسیٰ علیہ السلام مطلب پھر سے لوگوں کے اندر رہیں گے، تو پھر عیسیٰ علیہ السلام جیسے ہی چلے جائیں گے لوگ پھر سے گمراہ ہو جائیں گے، اور مہدی جیسے چلے جائیں گے لوگ پھر سے گمراہ ہو جائیں گے۔ تو پھر جو کیا ہوگا، پھر وہاں سے جا کر آگے قیامت کا منظر شروع ہے،
उसके बाद ना कोई नबी आएगा, उसके बाद ना कोई उसमें मुजद्दिद आएगा उस उस पीरियड में, उस ईरा में ना कोई मुजद्दिद होगा, ना कोई नबी होगा। और ये ईसा अलैहिस्सलाम भी नबी बनकर नहीं आएंगे, बल्कि क्या बनकर आएंगे? उम्मती बनकर आएंगे। अब ये नबी नहीं रहे, नबियों का ज़माना ख़त्म हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। अब ईसा अलैहिस्सलाम भी जो उतरेंगे ना, वो एक उम्मती बनकर ही उतरेंगे, ना कि नबी बनकर उतरेंगे। और मेहदी अलैहिस्सलाम कोई नबी नहीं होंगे, बल्कि ये इमाम होंगे, उस टाइम पे खलीफा होंगे। ये भी कोई नबी नहीं होंगे। नबियों का सिलसिला इस उम्मत में ख़त्म हो गया। और जो खुद को नबी कहेगा वो कज़्ज़ाब है, झूठा है, काफिर है। ठीक है, नबी का कोई दावा नहीं कर सकता। और ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में हम पढ़ते हैं ना कि ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र बहुत सारी किताबों में आता है ना। सूरह आल इमरान में भी इनका जिक्र आता है। ठीक है, ये जो तीसरा सूरह है और 52 से 53 इसके दरमियान आता है। सूरह सफ़ में भी आता है, सूरह नंबर 61 आयत नंबर 14 में। और सूरह माइदा में भी आता है, ये है सूरह माइदा सूरह नंबर 5 और आयत नंबर 11। मतलब कुरान में भी इनका जिक्र आता है और बहुत सारी चीज़ों में जगह जिक्र आता है। और फिर इन पर एक किताब भी उतरी थी। वो कब उतरी थी? जब ईसा अलैहिस्सलाम कितने साल के थे? 33 साल के थे। तो ईसा अलैहिस्सलाम पर क्या हुई? किताब उतरी। कौन सी? बाइबल, इंजील जो उतरी ना ईसा अलैहिस्सलाम पर, वो तब ईसा अलैहिस्सलाम की उम्र कितनी थी? 30 साल थी। और 33 साल में उनको उठा लिया गया। 3 बरस तक इनकी नबूवत रही है, कहा जाता है। सिर्फ 3 साल इनको नबूवत। बचपन से तो इन पर वही आती है, जो मैंने पहले भी कहा था कि वही पहले भी आ सकती है, लेकिन नबूवत का जो खास दर्जा है ना, वो किसी को किसी एज में दिया जाता है ना। और अक्सर जो अंबिया को नबूवत मिली है वो 30 के बाद ही मिली है। तो इनको 30 साल की उम्र में नबूवत मिली, फिर 3 साल इन्होंने नबूवत में काम किया और फिर आसमानों पर उठा ली गई। ये ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में हिस्ट्री आती है। इसके ऊपर कोई क्वेश्चन? तो ये ईसा अलैहिस्सलाम की लाइफ स्टोरी थी। तो इसके बाद जो ईसा अलैहिस्सलाम के बाद डायरेक्ट 560 सालों के बाद जो नबी आते हैं ना, वो कौन आते हैं? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सीधा डायरेक्ट हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस बीच के ईरा में, इस बीच के दौर में कोई नबी भी नहीं आया, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि नबी जी इनको डराते रहिए। अब इनको, आपका काम है कि अब इनको डराओ, क्योंकि इससे पहले, आपसे पहले इसमें कोई डराने वाला नहीं आया था। मतलब इस कौम, ये जो कुरैश अभी एग्जिस्ट करती है ना, मतलब इससे पहले 560 साल गुजरे हैं, उनमें से कोई नबी नहीं आया है। अब उसके बाद डायरेक्ट ईसा अलैहिस्सलाम के बाद आप हो, तो इसलिए आपका काम है इनको डराओ। ठीक है, अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ स्टोरी हम अगले क्लास में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, अल्लाह ताला कहने सुनने से अमल की तौफीक दे।